بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آصف مجید ہوں جی، رحیم یار خان سے، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب نے اعتماد کرتے ہوئے مجھے پی پی 262 کا ٹکٹ دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم یہ سیٹ بھرپور انداز سے جیت جائیں گے اور اس شہر کو پاکستان تحریک انصاف کا گڑھ بنائیں گے۔ میں تمام قائدین کا بھی مشکور ہوں جنہوں نے اعتماد کیا، اور میں گزارش کرتا ہوں اپنے پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، جو پی ٹی آئی لورز ہیں، کہ وہ میرا بھرپور ساتھ دیں تاکہ ہم جب جیتیں تو ہماری بہت زیادہ لیڈ ہو، اور جب ہم وہاں خان صاحب کے آگے جائیں تو ہمارا سر فخر سے بلند ہو، تاکہ ہم کہہ سکیں کہ انشاءاللہ رحیم یار خان میں ہمیشہ تحریک انصاف کا بول بالا ہوگا اور ہم سب مل کر اس شہر میں بہتری کا آغاز کریں گے، اور خان صاحب کی قیادت میں اس ملک میں ان کے بہتری کے لیے جو کام کریں ان کے ساتھ شانہ بشانہ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے۔